बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 4 अक्टूबर है और दिन है मंगल का। मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि मियां नवाज शरीफ की वापसी से जुड़ा एक अहम केस जो रोजाना की बुनियाद पर सुना जाएगा और इस केस का फैसला मियां नवाज शरीफ की वापसी का फैसला करेगा। मामला यह है कि मौजूदा हुकूमत ने, इस इम्पोर्टेड सरकार ने, ये जो मुसल्लत किया गया टोला है, जिनको जिस तरह से लाया गया वो ढका छुपा नहीं है, पूरा पाकिस्तान जानता है, बच्चा बच्चा जानता है जैसे इनको मुसल्लत किया गया, जैसे ये जहाँ से ये आए हैं, ये कोई आप ढुकी चुकी बात नहीं है। लेकिन इनके आने के मकासद में से एक बड़ा मकसद NRO 2 था, नैब केसेस खत्म करना था, और वो इन्होंने किए भी सही। इन्होंने जो तरमीम की वो सारा मामला आपके सामने है। अब मामला ये है कि मियां नवाज शरीफ की वापसी इस केस से इसलिए जुड़ी है कि अगर नैब तरामीम सर्वाइव कर जाती है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में तो नवाज शरीफ का वापस आना आसान है। कैसे आसान है वो आगे चल के आपको बताता हूँ। लेकिन अगर ये सर्वाइव नहीं करती तो फिर नवाज शरीफ जो फैसला करके गए थे कि उन्हें अपनी जिंदगी में कभी पाकिस्तान वापस नहीं आना, फिर वो किसी सूरत पाकिस्तान नहीं आएंगे। अब मामला ये है कि ये अच्छा, इंपॉर्टेंट बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने रोजाना की बुनियाद पर इस केस को सुनने का फैसला किया। इमरान खान के वकील ख्वाजा हारिस हैं जो नवाज शरीफ के केस में अदालतों में पेश होते रहे, और उनसे बेहतर कौन जानता है, और वो ये बात बता रहे हैं अदालत को कि इससे शरीफ खानदान को भी फायदा होगा, क्योंकि वो अंदर के केसेस की सारी सूरत हाल जानते हैं, और वो भी ये बात कह रहे हैं कि इससे शरीफ खानदान को फायदा होगा। अब अगर ये तरमीम सर्वाइव कर जाती हैं तो इससे जुड़ा हुआ एक और मामला है। जो नैब नई तरमीम हुई हैं, जो इन्होंने आके हर चीज को तकरीबन जो है वो ऐसा कर दिया है कि अब सजा नहीं हो सकती, क्योंकि दुनिया भर में व्हाइट कॉलर क्राइम के हवाले से, करप्शन, लूटमार के हवाले से कवानीन सख्त हो रहे हैं, और पाकिस्तान में पहले से मौजूद कवानीन को भी तहस नहस और बर्बाद कर दिया गया है। अब अरबों रुपए तो वैसे अरबों सैकड़ों अरब तो खत्म हो गए जो केसेस थे, आइंदा के लिए भी इन्होंने ये कर दिया है। अब जितना ये लूटेंगे, लूट रहे हैं, इसके ऊपर भी कुछ नहीं हो सकता। अच्छा, ये बड़ा जुल्म और बड़ी ज्यादती है मुल्क के साथ और 23 करोड़ लोगों के साथ। अब इससे जुड़ा हुआ एक और मामला है। जब ये तरमीम हुई तो नैब ने एक लेटर लिखा हुआ है वजारत कानून को कि ये बताएं कि ये जो तरमीम है क्या ये अपील की स्टेज पर किसी को फायदा दे सकती हैं, क्या उनके ऊपर इम्पैक्ट या इफेक्ट आ सकता है, असर हो सकता है। इस पर अभी तक वजारत कानून जवाब नहीं दे रहा। अब मामला क्या है, अगर नैब तरमीम सर्वाइव कर जाती है और उसके बाद वजारत कानून क्या देता है नैब को कि जी अपील, क्योंकि कंटिन्यूएशन ऑफ ट्रायल है तो वहां पर भी असर अंदाज हो सकती है, तो फिर मियां नवाज शरीफ के लिए कोई मसला नहीं है। फिर वो पाकिस्तान आके सरेंडर करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सामने। जैसे ही वो सरेंडर करेंगे तो पहले तो उनको कुछ दिन के लिए तो जेल रहना पड़ेगा, लेकिन साथ ही नई तरमीम के तहत उनका केस चलेगा, और नई तरमीम के तहत उनका अल अजीजिया और एमनफील्ड दोनों केसेस उनके खत्म हो जाएंगे, दोनों केसेस खत्म हो जाएंगे और वो बरी हो जाएंगे, बिल्कुल उसी तरह जैसे मरियम नवाज बरी हुई हैं। गो के मरियम नवाज तो खैर बहुत ही आला तरीके से बरी हुई है ना, वो कोई छोटे मोटे तरीके से नहीं हुई, वो तो बड़े जबरदस्त तरीके से बरी हुई हैं। तो इस तरह से नवाज शरीफ की वापसी की राह हमवार होगी अगर ये नैब तरमीम सर्वाइव कर जाती हैं, और फिर वजारत कानून ये राय दे देता है कि जी ये अपील की स्टेज के ऊपर भी ये कवानीन चलेंगे। अदरवाइज मियां नवाज शरीफ की वापसी मुझे आसान नजर नहीं आ रही। मुझे क्यों आसान नजर नहीं आ रही? एक है जो आप सोच रहे होंगे मेरी इस बात को सुनकर कि यार क्या बात कर रहे हो, इसहाक डार वापस आ गया, वज़ीर-ए-आज़म के जहाज में भाग कर गया था, वज़ीर-ए-आज़म के जहाज में आ गया, इश्तिहारी था, फरारी था, मफरूर था, भगोड़ा था, और आगे वज़ीर खजाना बन गया। मरियम नवाज जिस तरह से बरी हुई, जिस तरह से बाकी सारे बरी हो रहे हैं, जिस तरह से मरियम नवाज साहबा ने आप कहा है कि मियां नवाज शरीफ ने खुद फैसला करना है उन्होंने कब आना है, और जिस तरह से मरियम नवाज साहबा आजकल लाडली हैं अंकल्स की, तो वो अंकल को जो बात कहती है अंकल मान लेते हैं। हाँ, अंकल बहुत गुस्से में हो तो 1 महीना लग जाता है। 1 महीना उन्होंने मेहनत की, उन्होंने खुद कहा कि मैंने अंकल शहबाज शरीफ को कहा कि अंकल मैंने बहुत मेहनत की इसहाक डार साहब के हवाले से, 1 महीना मैंने बहुत मेहनत की, और 1 महीने बाद बड़े अंकल मान गए, अंकल आला मान गए, और खादम आला जिस तरह इस अंकल आला भी एक हैं, अंकल आला और इन सब के नए अबू जो हैं वो मान गए। मरियम नवाज साहबा ने 1 महीने जो मिन्नत तक की, और उन्होंने कहा ठीक है इसहाक डार को ले आते हैं। लेकिन एक फर्क समझिए, इसहाक डार मुल्जिम थे, मुजरिम नहीं थे। दूसरी बात यह कि इसहाक डार का मामला ट्रायल कोर्ट में था, नवाज शरीफ का मामला इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, जहां पर वो पूरे प्रोसीजर को फॉलो करके उनको मफरूर डिक्लेयर किया गया है, और इश्तिहारी मफरूर डिक्लेयर किया गया है। और उसमें ये बात ध्यान में रखें कि उसमें अदालत ने उन समातों में कॉमा फुल स्टॉप भी जो कानून के अंदर था उसको भी अदालत ने फॉलो किया है, पूरा किया है। यहाँ से जो वारंट भेजने वाले थे फॉरेन ऑफिस से, वहाँ जो रिसीव करने वाले थे, वहाँ जो एवन फील्ड में देने वाले थे, ईमेल करने वाले, कोरियर करने वाले, सबके बयानात ऑन रिकॉर्ड हैं, और सबके बयानात रिकॉर्ड करने के बाद फिर मियां नवाज के वकीलों के जरिए मैसेज भेजा गया, उनके घर के बाहर इश्तिहारात लगाए गए, मनादी करवाई गई, सारे प्रोसेस को फॉलो करके उनको इश्तिहारी करार दिया गया है। अब उनको पाकिस्तान में आके अगर नैब तरमीम ये सर्वाइव नहीं करती तो फिर क्या होगा? वो सर्वाइव नहीं करती, और अदालत अगर वो
سروائیو کر جاتی ہیں، لیکن عدالت کہتی ہے کہ یہ آپ جو ہے وہ آئندہ کے کیسز کے لیے کر سکتے ہیں، پچھلے میں نہیں کر سکتے، تو پھر بھی نواز شریف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. یا عدالت یہ کہہ دیتی ہے کہ اپیل کی سطح پہ آپ یہ نہیں کر سکتے، پھر بھی نواز شریف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. لیکن اگر عدالت ان کو بالکل کلیئر قرار دے دیتی ہے نیب ترمیم کو، اور پھر وزارت قانون بھی یہ کہہ دیتا ہے کہ یہ اپیل کی سٹیج پر بھی اثر انداز ہو سکتے ہیں، تو پھر نواز شریف کے کیسز آپ مکمل طور پر ختم سمجھیں. پھر تو بالکل میاں صاحب کسی بھی وقت پاکستان آ سکتے ہیں، پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہ آئیں گے، سرنڈر کریں گے، جیل جائیں گے، 2-4 دن بعد ان کی ضمانت ہو جائے گی، اور پھر ان کا ٹرائل جو ہے وہ اپیل کے اوپر سماعت شروع ہو جائے گی. نئی ترامیم کے تحت وہ بری ہو جائیں گے، ان کا کیس ہی ختم ہو جائے گا. ادروائز میاں نواز شریف کے لیے مسئلہ کیا ہے؟ 2 کیسز میں وہ کنوکٹ ہیں. ان کو ایک کیس میں ججمنٹ سسپینڈ تھی، اس میں ایون فیلڈ میں ضمانت پر رہا تھے سپٹمبر 2018 سے. دوسرے کیس میں ان کو 6 یا 8 ہفتوں کی ضمانت دی تھی اسلام آباد ہائی کورٹ نے. اس دوران لاہور ہائی کورٹ نے ان کو پاکستان سے باہر جانے کے 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پر جانے کی اجازت دے دی. وہ واپس نہیں آئے. پھر اسلام آباد ہائی کورٹ ان کو بلاتی رہی، وہ نہیں آئے. اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کو مفرور قرار دے دیا، اشتہاری قرار دے دیا. اب معاملہ یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی جو فائل داخل دفتر کی تھی یہ کہہ کر کی تھی کہ جب بھی وہ واپس آئیں گے پہلے وہ بتائیں گے عدالت کو کہ کیوں وہ عدالت کے سامنے پیش نہیں ہو رہے تھے. ظاہر ہے ان کا جینوئن ایشو تو وہ جو عدالت کو بتا سکتے ہیں وہ بیماری کا بتا سکتے ہیں، لیکن انہوں نے پہلے میڈیکل رپورٹس نہیں بھیجی. اور جب عدالت نے 8 ہفتے کی ضمانت دے کر کہا تھا کہ مزید ضمانت چاہیے تو پنجاب حکومت سے لیں، تو پنجاب حکومت نے ان سے جو میڈیکل رپورٹس منگوائی تھی ان میڈیکل رپورٹس میں وہ مطمئن نہیں کر سکے تھے پنجاب حکومت کو، جس وجہ سے پنجاب حکومت نے ان کی ضمانت کی درخواست مسترد کر دی تھی، اور اس طرح سے میاں نواز شریف جو ہے وہ مفرور ہو گئے. تو اب میاں نواز شریف اگر یہ نیب ترامیم سروائیو نہیں کرتی تو پھر تو پتھر پہ لکیر ہے کہ میاں صاحب واپس نہیں آ رہے، کیونکہ میاں صاحب جیل نہیں جا سکتے. میاں صاحب اس وقت آئیں گے جیسے انکل نے کہا تھا کہ ساگ ڈار والی چیزیں مینیج ہیں ان کو لے آئیں. تو اگر تو ایسی چیزیں مینیج ہوں تو پھر آ سکتے ہیں. اور میاں صاحب کا معاملہ کیا ہے؟ ان کا معاملہ صرف ایک عدالت میں نہیں ہے، ان کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں بھی ہے، ان کا معاملہ لاہور ہائی کورٹ میں بھی ہے، ان کا معاملہ احتساب عدالت لاہور میں بھی ہے. وہ توشہ خانہ ریفرنس کیس میں جو ہے یہاں پر اسلام آباد کی احتساب عدالت میں یہاں سے بھی اشتہاری ہیں. تو ان کے 4-5 فورمز کے اوپر کیسز ہیں، اور ایک وہ مشکل الرحمان کے ساتھ وہ جو تھے جو وہ شریک ملزم تھے وہ والا معاملہ بھی تھا. اس کا مجھے ویسے ابھی کرنٹ سٹیٹس نہیں پتا اس کا کیا ہے. تو میاں صاحب کا معاملہ 4-5 سٹیجز کے اوپر ہے، 4-5 فورمز کے اوپر ہے. اس لیے یہ نیب ترمیم اگر سروائیو کرتی ہیں تو میاں صاحب کو فائدہ ہے، وہ آ جائیں گے. ادروائز میاں صاحب کبھی پاکستان نہیں آئیں گے، اور وہ جو فیصلہ کر کے گئے ہوئے ہیں کہ انہوں نے اپنی زندگی میں پاکستان واپس نہیں آنا. اور اس سے پہلے آپ دیکھ لیں جو کہ بہت افسوسناک ہے کہ یہ اپنی وہاں پہ جن کا بھی فیملی میں ڈیتھ ہوتی ہے اس کو پیک کر کے پارسل کر دیتے ہیں. کتنی دکھ اور شرم کی بات ہے، ڈوب مرنے کا مقام ہے کہ تم اپنے والدین کو، اپنے ریلیٹیوز کو وہاں سے پارسل کروا دیتے ہو. اور مریم نواز صاحب آج بڑا اداس تھی کہ جی میں ابو کو ملنے نہیں جا سکی، ابو مجھ سے ملنے نہیں آ سکتے، بھائی مجھے ملنے نہیں آ سکتے، میں بھائیوں کو ملنے نہیں جا سکتی. اور بھائی آپ کے بھائی کیوں نہیں آتے؟ آئے نا. آپ کے بھائیوں نے تو آپ کو آگے لگا رکھا ہے کہ انکل کی منت آپ نے کرنا ہے، پورا مہینہ آپ نے انکل کی منت کی ہے، عورت کارڈ آپ نے کھیلنا ہے، عورت ہونے کی وجہ سے آپ کو عدالتوں سے ریلیف ملتا ہے. تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ کے بھائی اشتہاری فرار، مفرور اور بگوڑے ہیں. کیوں؟ کیونکہ ان کے جو اثاثے و جدادیں ہیں ان کی وہ جواب نہیں دے پا رہے. ان سے پوچھا جا رہا ہے کہ لندن فلیٹس کیسے بنے، کہتے ہیں جی دادا نے ہمیں دیے تھے. ہم سے آپ پوچھ نہیں سکتے کہ ہم پاکستان کی شہری نہیں ہیں. پہلے کہتے ہیں دادا سے پوچھ لیں، پھر بتایا گیا کہ یار دادا تو آپ کے فوت ہو گئے ہیں، اور تو آپ کو اسرائیل سے تو کسی کا رابطہ نہیں ہے، نہ عدالت کے وہ کوئی جورسڈکشن میں آتے ہیں یا عدالت کے وہ ماتحت ہیں کہ اسرائیل کو کہا جائے کہ جی پوچھ کے بتائیں ان کے دادا مرحوم سے. اچھا پھر آپ بتا دیں، آپ پوتے ہیں آپ کو ملیں. نہیں، ہم پاکستان کے شہری نہیں ہیں، اور پاکستان سے لوٹنا ہے، پاکستان کے عوام کو لوٹ کر جدادیں بنانی ہیں لندن میں، پاکستان کے شہری نہیں ہیں. اچھا ابو کو، بہن کو، ساروں کو یہاں پہ اقتدار چاہیے، چاچا وزیر اعظم ہے، عوام کا ٹیکس کا پیسہ بھی لوٹنا ہے، اسی عوام سے ووٹ بھی لینا ہے، اسی عوام کو حکمران بھی کرنی ہے جس کا پیسہ لوٹا ہے، لیکن خود کو پاکستانی شہری نہیں ماننا. یہاں پاکستانی شہری نہیں، اس لیے آپ ہم سے پوچھ نہیں سکتے. تو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اب جو خواجہ حارث صاحب ہیں انہوں نے جو دلائل دیے اس میں لمبی تفصیل ہے، لیکن مختصر یہ ہے کہ انہوں نے آج عدالت کو یہ بتایا کہ 1949 سے لے کے اب تک کتنے قوانین تھے احتساب کے حوالے سے، کب کون سا قانون آیا، کیسے پھر اس کو سخت کیا گیا. اور اب تو قانون اور سخت ہونے چاہیے تھے. وائٹ کلر کرائم بڑا مشکل ہے اس کو پکڑنا، لیکن اس میں بالکل ہی ختم کر دیا گیا. کرپشن کے حوالے سے سپریم کورٹ کی ججمنٹس موجود ہیں. تو اب اس ساری صورتحال میں یہ جو 3 رکنی بینچ ہے جس میں چیف جسٹس پاکستان مرتضی بندیال صاحب ہیں، منصور علی شاہ صاحب ہیں اور اعجاز اللہ احسن صاحب ہیں، یہ اس بینچ کا فیصلہ نواز شریف کے مستقبل کے ساتھ جڑا ہوا ہے، اور نواز شریف کی واپسی اور نواز شریف کے مستقبل کے ساتھ جڑا ہے. اور اگر میں نے آپ کو دوبارہ بتا دوں کہ اگر یہ نیب ترمیم سروائیو نہیں کرتی تو پھر بھول جائیں آپ کہ مٹی کا بیٹا جو ہے
جو یو کے کی عدالتوں اور اداروں کے دھکے کھاتا پھر رہا ہے کہ مجھے اس مٹی پر واپس نہ بھیجنا، تو مٹی کے کا صرف بیٹا ہونے کا دعوے دار جو ہے وہ کبھی اس مٹی میں نہیں آئے گا، اس مٹی پر نہیں آئے گا. وہ اپنی زندگی ساری لندن میں گزارے گا ان فلیٹس میں جن کا آج تک وہ رسیدیں نہیں دے سکے. اور عدالت نے کہا ہے کہ نہیں، یہ مریم نواز کے نہیں ہیں. شریف خاندان سارا کہتا تھا کہ یہ ہولڈ کرتی ہیں مریم نواز، لیکن عدالت نے کہا نہیں آپ ایسا نہ کریں، مریم نواز کے ان سے کوئی تعلق نہیں، ہم ان کو بری کرتے ہیں. تو یہ وہ کیس ہے جس کا فیصلہ جو ہے یہ ان کے دلائل کے بعد، خواجہ عارف صاحب کے دلائل کے بعد مخدوم علی خان صاحب دلائل دیں گے، اور مخدوم علی خان صاحب کے بعد ریپٹل ہوگا خواجہ عارف صاحب کا. تو چانسز ہیں کہ اکتوبر کے اندر ہی اس کیس کا فیصلہ آ جائے گا، اور یہ میاں نواز شریف کے حوالے سے بہت امپورٹنٹ ہوگا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، نہ صرف میاں نواز شریف کے حوالے سے، کرپشن کیسز کے حوالے سے، پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے، پاکستان میں احتساب کے عمل کے حوالے سے، پاکستان کے عوام کے توقعات، جذبات، احساسات کے حوالے سے بہت اہم ہوگا. مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں. اللہ کریم ہم سب کا ہمیں ناصر ہو. اللہ حافظ.